اہل سنت کے اے نوجوانوں، آؤ مل کر سبھی خون دیں گے۔ میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ ہر سال کی طرح اس سال بھی منعقد ہونے جا رہا ہے۔ سنی یونائیٹڈ فورم آف انڈیا کے زیر اہتمام بروز اتوار 3 نومبر صبح 7 تا شام 7 بجے تک بمقام درگاہ شریف قادری چمن فلک نما حیدرآباد میں۔ آپ تمام سے اپیل کی جاتی ہے اس میں بھرپور حصہ لے اور انسانیت کو فائدہ پہنچائے۔ میں پوائنٹ آف انفارمیشن کے مادھیم سے ایک سرکار سے ونتی کرتا ہوں کہ 12 تاریخ کو سوموار کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم پیدائش ہے، اور جب وہ دنیا میں آئے تو انہوں نے ایک انسانیت کا پیغام لے کر آئے، اور کئی مہاپرشوں کا یوم پیدائش کے اوپر شراب بندی ڈرائی ڈے منایا جاتا ہے۔ میں آج آپ کے مادھیم سے سرکار سے ونتی کرتا ہوں کہ ایک سال پہلے بھی اسی صدن کے اندر یہ بات رکھی گئی تھی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا 12 ربیع الاول جو 12 وفات منایا جاتا ہے، اس موقع کے اوپر، اس دن کے اوپر بھی ڈرائی ڈے ڈکلیئر کیا جائے، شراب بندی مہاراشٹر راجیہ کے اندر ایک دن کے لیے لگائی جائے، کیونکہ سب سے پہلے دنیا کے اندر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعودی عرب کی پویتر دھرتی کے اوپر شراب بندی کا اعلان کیا تھا، اور وہاں پر پہلے شراب بندی ہوئی تھی، اس کے لیے مہاراشٹر راجیہ کے اندر بھی شراب بندی کی جائے اس دن۔ یہ ونتی آپ کے مادھیم سے سرکار سے کرتا ہوں۔ بہت اچھی بات ہے۔